الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت سید سالار مسعود غازی بہرائچ رحمہ اللہ تعالی المتوفی سن ہجری 488 نام و نسب نام سالار مسعود والد کا نام ساہو دادا کا نام عطا اللہ تھا آپ کے والد ماجد سلطان محمود کی طرف سے اجمیر میں بڑے عہدے پر فائز تھے آپ سلطان محمود غزنوی کے بھانجے ہیں ولادت آپ کی ولادت 21 شعبان سن 405 میں اجمیر میں ہوئی تعارف آپ مجاہد فی سبیل اللہ اور ہندوستان کے مشہور شہیدوں میں سے ہیں آپ محمد ابن حنفیہ علوی رحمت اللہ علیہ کی نسل سے ہیں نزہت الخواتر صفحہ 136 جلد 1 مفتی عبدالباطن نعمانی بنارسی سلمہو نے مشائخ بنارس کے حاشیے پر آپ کے حالات یوں لکھا ہے آپ نہایت بہادر اور نیک صفات کے حامل تھے جہاد اور اعلی کلمۃ اللہ کا جذبہ ایام طفولیت ہی سے غالب تھا چنانچہ محمود غزنوی جب سومنات کی مشہور مہم پر ہندوستان آئے تو آپ کے والد سالار ساہو نے آپ کو بھی اسی جذبے کی بنیاد پر اس مہم میں شرکت کا حکم دیا جبکہ آپ کی عمر اس وقت صرف 9 سال تھی سید سالار مسعود غازی رحمت اللہ علیہ اس مہم کے بعد محمود غزنوی کے ہمراہ غزنی چلے گئے لیکن وہاں کے سیاسی حالات کے ناموافق ہونے کے باعث محمود غزنوی سے اجازت لے کر نیم تبلیغی و نیم فوجی جماعت کے ساتھ اشاعت اسلام و دین حق کی خدمت کی غرض سے غزنی سے ہندوستان تشریف لائے غزنی سے پہلے اجمیر آئے اور اپنے والد سالار ساہو سے ملاقات کے بعد اپنے ہمراہیوں کے ساتھ اپنے مشن پر چل پڑے ہندوستان کے جن جن علاقوں میں آپ تشریف لے گئے ان میں شیوپور ملتان اوچ اجودھن دہلی میرٹھ گڑھ کمتیشر سنبھل قنوج کڑا مانک پور بلگرام سترک وغیرہ قابل ذکر ہے آخر میں بہرائچ تشریف لائے آپ کا فیض بنارس میں 5ویں صدی ہجری کے اوائل میں جب سلطان محمود غزنوی کو شمالی ہند کی فتح نصیب ہوئی تو آپ نے اس وقت بنارس میں ایک تبلیغی قافلہ بھیجا جس کا مقصد اسلام کی اشاعت اور مسلمانوں کی نو آبادی قائم کرنا تھا اس لیے کہ بنارس اب تک اسلام کی نورانی کرنوں سے منور نہ ہو سکا تھا اور یہاں کی فضا صدائے ناقوس سے گونج رہی تھی اور ہر طرف رام و لکشمن کا غلغلہ بلند ہو رہا تھا یہ حضرت سید سالار مسعود غازی کا فیض ہے کہ ملک افضل علوی کو بنارس کے علاقے کی خدمت سپرد کر کے اسلام کی تبلیغ کے لیے بنارس بھیجا مشائخ بنارس صفحہ 19
اظہار حقیقت۔ مفکر اسلام حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ تقویت الایمان کے حاشیے پر رقم طراز ہیں۔ آپ ہندوستان کے مشہور و معروف بزرگ ہیں، ان کے بارے میں بہت سے قصے بلا سند مشہور چلے آ رہے ہیں۔ ان کی شخصیت پر علمی و تاریخی اعتبار سے کچھ زیادہ روشنی نہیں ڈالی جا سکتی۔ ابن بطوطہ نے بھی اپنے سفر نامہ میں ان کا تذکرہ کیا ہے۔ اس نے لکھا ہے کہ ہندوستان کے بیشتر حصہ کو انہوں نے ہی فتح کیا۔ صاحب نزت الخواتر نے لکھا ہے کہ آنے والوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اس لیے ہر سال زائرین ان کی شادی کراتے ہیں، ان کا عرس کرتے ہیں۔ تقویت الایمان صفحہ 25۔ شہادت، آپ کی شہادت سن ہجری 488 میں ضلع بہرائچ میں ہوئی اور وہیں مدفون ہوئے، مشائخ بنارس۔ ہندوستان کے بادشاہوں نے آپ کی مزار پر عالیشان عمارت تعمیر کی ہے۔ تاریخ شہادت میں متعدد دوسرے اقوال بھی ملتے ہیں، رحمہ اللہ رحمت واسعہ۔ حضرت وزیر ابن وزیر ابو شجاع ابی اعلی المتوفی سن ہجری 488۔ نام و نسب، محمد ابن حسین نام تھا، یہ اور ان کے باپ دونوں دولت عباسیہ کے وزیر تھے، اسی وجہ سے وزیر سے مشہور ہیں۔ اخلاق و عادات، یہ نہایت نیک نام وزیر تھے، ان میں لالچ بالکل نہیں تھی۔ جب وزیر ہوئے تو 600,000 دینار کے مالک تھے، سب کو خیرات و صدقات میں خرچ کر دیا۔ انہوں نے بہت سی جائیدادیں وقف کی، متعدد مسجدیں بنوائی اور یتیموں اور بیواؤں پر انعامات کی خوب بارش کی۔ ایک مرتبہ شہر میں کوئی بیماری پھیل گئی تو نہایت کثیر مقدار میں دوائیں اور شربت تیار کرا کے سارے شہر میں مفت تقسیم کرائے۔ ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ ایک عورت اور اس کے 4 بچے بھوکے اور ننگے ہیں، وزیر نے بہت کھانا اور کپڑا اور نقدی دے کر اس کو بھیجا اور اپنے کپڑے اتار کر کہا کہ جب تک آ کر یہ خبر نہ کرو گے کہ تم نے ان کو کھلا پہنا کر خوش کر دیا، اس وقت تک میں سردی میں یوں ہی ٹھٹھرتا رہوں گا۔ جب وہ لوٹ کر آیا تو وزیر سردی سے کانپ رہا تھا۔ اس نے جب خبر دی کہ ان سب نے کھا پہن لیا تو وزیر نے کپڑے پہنے۔ خاکساری اس میں اتنی تھی کہ اس نے دربان نہیں رکھے تھے۔ عورت، بچے اور عوام بے روک ٹوک اس کے پاس پہنچتے تھے اور وہ سب سے باتیں کرتا تھا۔ اپنے دربار میں وہ علماء و فقہا کو ساتھ بٹھا کر کام کرتا تھا اور ان کے مشورہ کے مطابق فیصلے اور احکام نافذ کرتا تھا۔ اس نے اپنے وزارت میں ہر قسم کے ٹیکس معاف کر دیے تھے۔ حج کا واقعہ، اس نے سن ہجری 480 میں جب وہ منصب وزارت پر تھا حج کیا تو راستے میں تمام اہل قافلہ پر دوائیں اور کھانے پینے کی چیزیں خرچ کرتا ہوا گیا اور حرمین میں بلا امتیاز روپیے وغیرہ بانٹے اور فقراء وغیرہ کی دوش بدوش مساویانہ حیثیت سے تمام مناسک و اعمال حج ادا کیے۔ اس عروج کے بعد زمانہ نے پلٹا کھایا اور وہ وزارت کی کرسی سے ہٹا دیا گیا۔ پھر اس کو بغداد سے نکل جانے کا حکم دیا گیا، تب اس نے حج کے لیے جانے کی اجازت مانگی جو اس کو مل گئی اور حج کے لیے چلا گیا۔ ایک صاحب کا بیان ہے کہ اس زمانے میں میری اس کی ملاقات مدینہ منورہ میں ہوئی تو اس نے میرے ہاتھوں کو بوسا دیا۔ میں نے اس پر بڑا تعجب کا اظہار کیا تو اس نے کہا کہ تم زمانے وزارت میں میرے ہاتھوں کو بوسا دیتے تھے تو میں نے چاہا کہ اس کی مکافات کر دوں۔ وفات، بہرحال وہ مدینہ میں
مجاور ہو گیا۔ جب آخری دفعہ بیمار ہوا تو اس نے اپنے کو اٹھوا کر وہاں پہنچوایا جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار اقدس کی زیارت کی جاتی ہے اور سلام پڑھا جاتا ہے۔ وہاں پہنچ کر وزیر کھڑا ہوا اور رو کر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حق تعالی کا ارشاد ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفروا اللہ واستغفر لہم الرسول، تو میں حاضر ہو گیا ہوں اور اپنے جرائم اور گناہوں کا اقرار کرتا ہوں اور امیدوار ہوں آپ حق تعالی کی بارگاہ میں سفارش فرمائیں گے۔ یہ کہہ کر پھر رویا اور روتا ہوا واپس ہوا۔ اسی دن اس کی وفات ہوئی۔ یہ سن 488 کا واقعہ ہے۔ ابن الجوزی و ابن کثیر مختصراً آیان الحجاج جلد 2 صفحہ 43۔ اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے حالات حسنہ اور اخلاق حمیدہ و فاضلہ سے متصف ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیم و پاکیزہ سیرت کے ساتھ ان صلحاء اور اہل دل کے حالات کو بھی بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔